अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया का वो मुल्क जिसकी करंसी सबसे ज़्यादा ताकतवर है वो कौन सा है? वो मुल्क जहाँ के शेख दुबई के शयूख को अपने बच्चों की तरह समझते हैं। वो मुल्क जहाँ का एक मखसूस कारी दुनिया भर में मशहूर है और इसे एक मुनफरिद एजाज़ से भी नवाजा गया है। और सबसे हैरान कुन बात यह कि ये मुल्क सिर्फ एक सहराई हित्ता ही नहीं बल्कि इसकी दौलत, तरक्की और कल्चर की कहानियाँ सुनकर आप दंग रह जाएंगे। यहाँ ऐसे ऐसे राज छुपे हैं जो आम लोग नहीं जानते। क्या आपको मालूम है कि यहाँ के अमीर लोग सिर्फ घोड़े और ऊँटों पर ही लाखों डॉलर खर्च कर देते हैं? और वो परिंदा जिसके लिए स्पेशल फ़्लाइट्स बुक करवाई जाती हैं वो कौन सा है? इस मुल्क में ऐसी क्या ख़ास बात है कि दुनिया भर के लोग यहाँ आकर बसते हैं? और हाँ, एक ऐसा सवाल जिसका जवाब आपको हैरान कर देगा, क्या वाकई इस मुल्क की करेंसी सोने से ज़्यादा कीमती है? आज की वीडियो में हम आपको इन तमाम दिलचस्प हक़ाइक़ से पर्दा उठाकर दिखाएंगे जिन्हें सुनकर आपका नज़रिया ही बदल जाएगा। तो चलें तैयार हो जाएं एक शानदार सफ़र के लिए। कुवैत, जिसका सरकारी नाम दौलतुल कुवैत है, इंग्लिश में इसे स्टेट ऑफ कुवैत कहा जाता है। ये मगरबी एशिया का एक खूबसूरत, मजबूत और जजीरा नुमा मुल्क है। कुवैत दुनिया के सबसे छोटे ममालिक में शामिल है। कुवैत का नाम अरबी लफ्ज़ कूत से माखूज़ है, जिसका मतलब है समंदर या पानी के किनारे पर वाक़े एक किला। कुवैत की कौमी ज़ुबान अरबी है। मुल्क के तमाम कौमी और गैर कौमी अदारों में सबसे ज़्यादा इंग्लिश बोली जाती है। इसके अलावा यहाँ उर्दू, हिंदी, बंगाली, मराठी, तुर्क, आज़री, श्रीलंकन, नेपाली, फ़ारसी और 20 से ज़ायद ज़ुबानें बोली जाती हैं। कुवैत को रियासती और इंतज़ामी मामलात के लिहाज से 6 सूबों में तकसीम किया गया है। कुवैत का कुल रकबा 17,818 मुरबा किलोमीटर है। इसकी सरहदें जनूब में सऊदी अरब, शुमाल में इराक और शमाल मगरब में खलीज फारिस से मिलती हैं। प्यारे दोस्तों, कुवैत का दारुल हुकूमत कुवैत सिटी है, जो मुल्क का सबसे बड़ा और वसी शहर है। ये मुल्क का सकाफती, सियासी और मुआशी मरकज़ है। तमाम सरकारी दफातर, कॉरपोरेशन और बैंकों के हेडक्वार्टर्स इसी शहर में मौजूद हैं। यह शहर अपने दर्जा हरारत की वजह से दुनिया के सबसे ज़्यादा गर्म शहरों में शुमार होता है। यहाँ का दर्जा हरारत 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है। दुनिया की 36वीं बुलंद तरीन इमारत भी इसी शहर में वाक़े है, जिसे अल हमरा टावर कहा जाता है, जिसकी ऊंचाई 413 मीटर यानी 1355 फीट है। इस इमारत की तमीर 2005 में शुरू हुई और 2011 में मुकम्मल हुई। इस टावर पर $500 मिलियन की लागत आई। इसमें कुल 85 मंजिलें हैं और 43 लिफ्ट्स लगाई गई हैं। कुवैत सिटी का कुल रकबा 860 मुरबा किलोमीटर है और इस शहर की कुल आबादी 3 लाख अफराद पर मुश्तमिल है। मुल्क की 70% आबादी इसी शहर में रहती है। हर साल 5 लाख से ज़्यादा सयाह कुवैत आते हैं, जो मुल्क की मईशत के लिए एक बड़ी सपोर्ट हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक कुवैत में तकरीबन 100 मुख्तलिफ नस्लों के लोग रहाइश पजीर हैं। 1961 में कुवैत ने बरतानिया से आज़ादी हासिल की। कुवैती अवाम अपने यौम आज़ादी को जोशो खरोश से मनाते हैं। मुल्क में ज़बरदस्त आतिशबाजी की जाती है। लोग अपनी गाड़ियों में अपने अहले खाना के साथ घूमते हैं और खूब इंजॉय करते हैं। मुख्तलिफ किस्म की मिठाइयाँ और खाने भी तकसीम किए जाते हैं। कुवैती शयूख का दुनिया की कई मल्टीनेशनल कंपनियों में भी हिस्सा है, जिनमें फोर्ड, होंडा, मर्सिडीज़, शॉपिंग मॉल्स और मुख्तलिफ किस्म की पेट्रोलियम कंपनियाँ शामिल हैं। कुवैत के पास अपना साफ़ पीने का पानी नहीं है। ये मुल्क समंदरी पानी को रिसाइकल करके इसे पीने के काबिल बनाता है और ज़िंदगी की दीगर ज़रूरियात के लिए काबिल इस्तेमाल बनाता है। कुवैत में बादशाही निज़ाम कायम है। 1962 के आइन के मुताबिक शेख मुबारक उस सलाम उस सबा का ख़ानदान मुल्क का हुक्मरान रहेगा। मुल्क का बादशाह तमाम बड़े इख्तियारात रखता है। किसी वज़ीर को हटाना, मुल्क की तरक्की के लिए बड़े फ़ैसले करना, वज़ीर आज़म का इंतखाब करना वगैरह, ये सब बादशाह के इख्तियारात में होता है। मौजूदा बादशाह शेख मशअल उल अहमद अल जाबर उस सबा हैं। हर अरब मुल्क की तरह कुवैत की अपनी एक ख़ास सकाफ़त है, जो दूसरे अरब ममालिक से काफ़ी हद तक मिलती जुलती है।
بے شک یہ ایک تیز رفتار اور جدید ملک ہے، لیکن یہاں کے لوگ اپنی ثقافت اور پرانی روایات کو نہیں بھولے۔ یہ لوگ اپنے سر پر پگڑی، گاترا اور رومال پہنتے ہیں، جبکہ نیچے کھلی عربی چپلیں پہنی جاتی ہیں۔ ان کی محفلوں میں قالین بچھائے جاتے ہیں اور دیواروں کے ساتھ نرم صوفے اور گدے لگائے جاتے ہیں تاکہ آرام سے بیٹھا جا سکے۔ ان محفلوں میں عربی قہوہ اور کافی پیش کی جاتی ہے۔ یہاں کھجوریں اور خشک میوہ جات پورے 12 مہینے اور 365 دن دستیاب رہتے ہیں، جو مہمانوں کو پیش کیے جاتے ہیں۔ تیل کی دریافت سے پہلے کویت میں کشتیاں بنانے اور بیچنے کا کام کیا جاتا تھا۔ یہ صنعت آج بھی دنیا بھر میں مشہور ہے۔ یہاں بنائی جانے والی کشتیاں انتہائی مضبوط اور مشہور ہوتی ہیں۔ کویتی لوگ سمندر سے قیمتی موتی نکالتے تھے اور انہیں فروخت کرتے تھے۔ موتی کے تاجر تواشین کہلاتے تھے۔ کویت کے مشہور امام مشاری راشد العفاسی، جنہوں نے کویت یونیورسٹی اور مدینہ یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کی، انہیں عرب دنیا کی سب سے خوبصورت آواز کا آسکر ایوارڈ بھی دیا گیا۔ دنیا میں سوشل میڈیا پر ان کی قرأت سب سے زیادہ سرچ کی جاتی ہے۔ أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له۔ ان کی آواز میں قرآن کی تلاوت کانوں کو سکون اور دل کو روشنی بخشتی ہے۔ کویت کی کل آبادی 4,24,621 افراد پر مشتمل ہے۔ آبادی کے لحاظ سے یہ دنیا کا 137واں سب سے بڑا ملک ہے۔ یہاں ہر مربع کلومیٹر میں تقریباً 200 افراد بستے ہیں۔ جو بھی اس ملک میں رہنا چاہے رہ سکتا ہے، لیکن ہر شہری کو قانون کی خلاف ورزی کیے بغیر مکمل آزادی حاصل ہے۔ کویت کا قومی مذہب اسلام ہے، جو کل آبادی کا 76.7% ہے۔ 17.3% عیسائی ہیں، جبکہ 6% دیگر مذاہب سے تعلق رکھتے ہیں۔ کویت یونیورسٹی یہاں کی واحد بڑی یونیورسٹی ہے، جو 1966 میں قائم کی گئی۔ کویت کی سب سے لمبی زمینی سرحد 254 کلومیٹر عراق کے ساتھ لگتی ہے، جبکہ 500 کلومیٹر کا سمندری ساحل ہے۔ لمبے سمندری ساحل کی وجہ سے یہاں ہر سال طوفانی بارشوں کا خطرہ رہتا ہے۔ محترم ناظرین، کویت میں آج بھی شادیاں پرانی عرب ثقافت اور روایات کے مطابق کی جاتی ہیں۔ ان میں اسلامی خوبصورتی جھلکتی ہے۔ شادیاں بڑی شان و شوکت کے ساتھ کی جاتی ہیں۔ یا تو شادی کی تقریبات میرج ہالز میں منعقد کی جاتی ہیں، یا پھر ذاتی مقامات پر اہتمام کیا جاتا ہے۔ دوستوں اور تمام رشتہ داروں کو خاندان کے ساتھ دعوت دی جاتی ہے۔ دلہا اپنے لباس پر ایک خاص قسم کا کوٹ پہنتا ہے، جسے تش تش تہو کہا جاتا ہے۔ وہ اپنے سر پر سفید رومال اور اس کے اوپر گاترا پہنتا ہے۔ یہاں کی روایتی شادیوں میں دلہا کو ملنے کے لیے چہرہ چہرے سے اور ناک ناک سے ملائی جاتی ہے، اور پیشانی پر بوسہ بھی دیا جاتا ہے۔ عورتیں مختلف قسم کے کپڑے پہنتی ہیں، لیکن وہ اس پر عبایا ضرور استعمال کرتی ہیں۔ چاہے مرد ہوں یا عورتیں، وہ خوشبو کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں۔ دلہا شادی ہال پہنچتا ہے، سب اس کا استقبال کرتے ہیں۔ مہمانوں کو سب سے پہلے کافی اور کھجور پیش کی جاتی ہے۔ تمام لوگ تلواریں ہاتھ میں لے کر رقص کرتے ہیں۔ کھانے میں اونٹ، بکری، گائے اور مچھلی کا گوشت شامل ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ مختلف اقسام کی مٹھائیاں، کافی اور چائے تیار کی جاتی ہے۔ بڑے بڑے برتنوں میں مٹن بھی رکھا جاتا ہے، جس میں یہ لوگ شہد ڈال کر کھاتے ہیں۔ دوستو، کویت کا قومی کھیل فٹ بال ہے۔ کویتی عوام فٹ بال کو جنون کی حد تک پسند کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اونٹوں اور گھوڑوں کی دوڑ بڑے جوش و خروش سے کھیلی جاتی ہے۔ محترم ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کویتی شیخ اتنے امیر ہیں کہ وہ ہر سال اپنے اونٹوں اور گھوڑوں پر لاکھوں ڈالر خرچ کرتے ہیں۔ اونٹوں کی دوڑ کے دوران بہت بڑی شرطیں لگائی جاتی ہیں۔ دنیا کے امیر ترین لوگ اس میں حصہ لیتے ہیں۔ کویت کی کرنسی کویتی دینار ہے۔ ایک دینار پاکستان میں 907 روپے اور بھارت میں 269 روپے کے برابر ہے۔ کویت کی آمدنی کا سب سے بڑا ذریعہ تیل ہے۔ پٹرول کے بعد قدرتی گیس ملک کی معیشت کو بہت مضبوط بناتی ہے۔ 2023 کے مطابق کویت کی سالانہ جی ڈی پی $256.593 بلین ہے۔
اور یہاں کے لوگوں کی اوسط آمدنی $51,764 ہے۔ کویت کا قومی جانور اونٹ اور قومی پرندہ باز ہے۔ یہاں سینکڑوں ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں باز پائے جاتے ہیں۔ یہاں کے شیوخ باز پالنے کا شوق رکھتے ہیں اور پھر ان سے شکار کرتے ہیں۔ ان کے کھانے پینے سے لے کر طبی سہولیات تک سب کچھ مہیا کیا جاتا ہے۔ انہیں دوسرے ممالک لے جانے کے لیے خصوصی پروازوں کا انتظام کیا جاتا ہے۔ کویت ہر سال دنیا کو $60 بلین کا تیل اور کھاد فروخت کرتا ہے اور $35 بلین کے سامان خریدتا ہے۔ کویت میں بیلی ڈانس بہت مشہور ہے۔ بیلی ڈانس کے لیے خاص محفلیں منعقد کی جاتی ہیں۔ لوگ رقص کرتے ہیں اور بہت لطف اندوز ہوتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی مختصر سی ڈاکومنٹری کویت پر۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔